سوہل صاحب آپ کو پہلے خوش آمدید، آپ دوبارہ اسمبلی میں آئے ہیں۔ تھینک یو جی، شکریہ جی۔ یہ کیسا لگا پیریڈ جو تھا آپ باہر رہے؟ اچھا لگا، باہر بیٹھتے تھے، انجوائے کرتے تھے، لوگ آ کے ملتے تھے، کھانا کھاتے تھے، احتجاج ہوتا تھا۔ تو آج پابندی اٹھ گئی ہے اور پابندی کے بعد یہ پہلا دن ہے۔ چلیں، آپ کو مبارک ہو۔ اچھا، آج کا اجلاس آپ کی ریکوزیشن بلایا گیا ہے، تو کیا دیکھتے ہیں، کیا ہونے والا ہے؟ دیکھیں جی، ہم نے ریکوزیشن کی ہے، ابھی اندر جا رہے ہیں، تو وہاں ہم اپنی تقاریر کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اس کا لب لباب کیا ہے، اس کا مرکز کیا ہے؟ مرکز اس کا یہ، دیکھیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو انتقامی کاروائیاں کی جا رہی ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ملک کے اندر اگر اپوزیشن کو اپنا کردار ادا نہیں کرنا دیا جائے گا تو پھر حکومتیں نہیں چل سکتی۔ تو حکومت اسی وقت کامیاب ہوتی ہے، اسی وقت ملک میں ترقی ہوتی ہے جب اپوزیشن کو پورا کردار دیا جائے، اپوزیشن اپنا صحیح کردار نبھائے۔ آپ قومی اسمبلی میں دیکھ لیں، آپ صوبائی اسمبلی میں دیکھ لیں، ہر جگہ پہ اپوزیشن کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اگر یہ دبائیں گے تو پھر ہم آواز اٹھائیں گے، پھر ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پھر ہم ان کو کام نہیں کرنے دیں گے اگر اس طرح اور میں آپ سے اپنی منمانیاں کریں گے۔ تو ایک چیز اور سر میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، پلیز گائیڈ کیجیے ہمیں، کہ یہ مقدمات جو تھے سارے پہلے بنے ہوئے ہیں شہباز شریف صاحب پر، جو پرٹیکولر جو آپ کا ایجنڈا آج شامل ہے، تو اسے آپ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کیسے نظام دینا چاہیں گے؟ نہیں دیکھیں، پہلے بھی یہ پی ٹی آئی کا ہی گٹھ جوڑ تھا، تو پی ٹی آئی تو آ ہی نہیں سکتی تھی اگر یہ مقدمات نہ بنتے۔ تو پی ٹی آئی کو لایا گیا ہے، پی ٹی آئی آئی تو نہیں ہے۔ آج بھی اگر آپ دوبارہ الیکشن کروا لیں یا جہاں جہاں بھی ضمنی الیکشن ہو رہا ہے، ہر جگہ سے مسلم لیگ نون جیت رہی ہے۔ تو یہ گٹھ جوڑ کر کے اس طرح کے مقدمات بنائے گئے تھے تاکہ کسی نہ کسی طرح ان کو اقتدار میں لایا جائے۔ تو لے تو وہ آئے ہیں، لیکن اب گلے پڑ گیا ہے، اب وہ چل نہیں رہا نظام، حکومت نہیں چل رہی، معاملات نہیں چل رہے، ملک نہیں چل رہا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ زیادہ دیر چلے گا نظام، کیونکہ اصلی حکومتیں چلتی ہیں، جو اس طرح سے پکڑ دکڑ کے بنائی جائیں وہ کبھی نہیں چلا کرتی۔ سر ایک اور چیز چاہوں گا آپ سے شیئر کرنا، سر یہ جو رویہ ہے اپوزیشن کا اس ٹائم ہو رہا ہے، اس پر کوئی دو لفظ کہیں آپ کے، یہ اس کو کس نگاہ سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، اپوزیشن کا رویہ تو بہت پازیٹیو ہے، بہت میں نہیں سمجھتا کہ اپوزیشن نے کسی بھی جگہ پہ کوئی نگیٹو رول پلے کیا ہے۔ اپوزیشن تو اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپوزیشن کرے، اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہم نہ کریں، ہم چپ کر کے گھروں میں بیٹھ جائیں، تو پھر ہمیں ویسے ہی نہ آنے دیں، پکی پکی پابندی لگا دیں، جو جو انہوں نے کرنا ہے کرتے رہیں۔ تو اپوزیشن تو بڑی پازیٹیولی جا رہی ہے اور اپوزیشن موقع فراہم کر رہی ہے۔ ابھی آپ یہ دیکھیں، جب دھرنوں کا مسئلہ آیا ہے تحریک لبیک کا، تو اپوزیشن نے خود ہی نے کہا ہے کہ ہم ہر قسم کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو لیکن یہ بھی تو اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلے نا، حکومت کا بھی کام ہے کہ وہ اپوزیشن کو کھلے دل سے تسلیم کرے، ان کے ساتھ بیٹھے، ان سے مشاورت کرے، جو اپوزیشن کا رول ہے وہ اپوزیشن کو دے، جو ان کا اپنا رول ہے وہ خود لے، تو تبھی گورنمنٹ آگے چلے گی، ورنہ مشکلات پیش آئیں گی۔ تھینک یو سر، ریسپیکٹیبل سر، تھینک یو۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314448۔ یونس موبائل، ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 04237274485۔